السلام علیکم. ایک دوست ہیں، حشمت نام ہے ان کا، اور خانہ کعبہ میں، حرم پاک میں خادم کا کام کرتے ہیں. انہوں نے مجھے یہ ویڈیو بھیجی کہ اعراج بھائی اس ویڈیو کو پوسٹ کیجئے گا اپنے ٹک ٹاک پہ تاکہ لوگ بھی دیدار اور زیارت کر سکیں خانہ کعبہ کے اندر کی. ان کو آج ماشاءاللہ شرف حاصل ہوا صفائی کا، اور انہوں نے ماشاءاللہ دوبارہ سے مجھے یہ ویڈیو بھیجی، تو پہلے بھی بھیجی تھی. كاميرا پیچھے نہیں ہے، کیمرا پیچھے نہیں ہے، پیچھے نہیں ہے، آپ دیکھو ہمارا کیمرا پیچھے نہیں ہے. الحمد لله رب العالمين. اس وقت حرم میں ہیں، 19ویں شب ہے رمضان کی، اور تیز بارش ہو رہی ہے یہاں پہ. میں آپ سب جتنے بھی ویورز ہیں، آپ سب کے لئے میری دل سے دعائیں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو دنیا اور آخرت کی بہترین کامیابیاں عطا فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے مقربین میں شامل فرمائیں. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو جلد سے جلد حج عمرے کی سعادت نصیب فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے مقربین میں شامل فرما لیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کی تمام پریشانیاں ختم فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے مقربین میں شامل فرما لیں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں، جہاں جہاں اس ویڈیو کلپ کو دیکھا جا رہا ہے، یہ رمضان کی 19ویں شب ہے 2023 کی، میری دل سے دعائیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو جلد سے جلد طواف کعبہ نصیب فرمائیں، حج عمرے کی سعادت نصیب فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کے تمام بیماریاں، تمام پریشانیاں ختم فرمائیں. آپ سب کے والدین کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے مقربین میں شامل فرما لیں. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام، يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. جہاں جہاں اس ویڈیو کلپ کو دیکھا جا رہا ہے، ان سب کی تمام بیماریوں کو، ان کے والدین کی تمام بیماریوں کو ختم فرما دیں. ان سب کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما دیں. یا اللہ پاک ان سب کے، یا اللہ پاک بہترین رشتے عطا فرما دیں. یا اللہ پاک تمام بہنوں کے بہترین رشتے عطا فرما دیں. تمام بھائیوں کو بہترین روزگار عطا فرمائیں. یا اللہ پاک حلال طریقے سے ہم سب کو روزگار کمانے کی توفیق عطا فرمائیں. یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائیں. یا اللہ جو اولاد والے ہیں ان سب کو، ان سب کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں. یا اللہ پاک ہم سب کے تمام اعمال کو ہمارے والدین کے لیے اللہ پاک قبول فرمائیں. اللہ پاک ہمارے والدین کے لیے ہم سب کو صدقہ جاریہ بنائیں، ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائیں. یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام.
يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام هم سب کو جنت الفردوس میں پیارے نبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑاؤ سے عطا فرمانا پیارے نبی کے ہاتھ سے آبِ کوثر پینا نصیب فرمانا يا ارحم الراحمين يا ذا الرحمين يا رب الجلال والاكرام ہماری تمام دعاؤں پر کن فیکون والے فیصلے فرما دیجئے آمین یا رب العالمین آمین یا رب العالمین آمین یا رب العالمین حاضرین حضرات ابھی تک آپ نے دیکھی ہماری مکہ مدینہ کی زیارت اور اللہ رب العزت سب کو سعادت نصیب فرمائے حج عمرے کی اور آپ نے ہمیں خصوصی دعا میں یاد رکھے آپ کا بھائی سید فراز علی ویڈیو پسند آئے تو اس کو فالو کریں لائک کریں اور انسٹاگرام پہ مجھے بھی فالو کریں میری انسٹاگرام آئی ڈی ہے دانشانم 1945 جزاک اللہ خیر سو گائز ولوگ پسند آیا تو اس کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس ضرور کریں تاکہ ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کے پاس فوری طور پہ پہنچ سکے تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولوگ میں تب تک کے لیے گڈ بائے اللہ حافظ جے ہند